اندھیڑ کے مدکھیڑ تعلقے میں تین طلاق بل کے خلاف مسلم خواتین کا زبردست احتجاج، مرکز پر شریعت میں مداخلت کا لگا الزام، بل کو فوری واپس لینے کا بھی مطالبہ۔ حکومت کے طلاق ثلاثہ بل کے خلاف ملک بھر میں مسلم خواتین کی جانب سے زبردست احتجاج کیا جا رہا ہے۔ احتجاجی ریلیاں بڑے شہروں کے علاوہ چھوٹے شہروں اور دیہی مقامات پر نکالی جا رہی ہیں۔ ایسی ہی ایک ریلی کا آج ناندیڑ ضلع کے مدکھیڑا تعلقہ میں انعقاد کیا گیا۔ چلچلاتی دھوپ، تیز گرمی میں ہزاروں کی تعداد میں مسلم خواتین گھروں سے نکلیں اور حکومت کے مجوزہ طلاق ثلاثہ مخالف بل کے خلاف اپنا احتجاج درج کروایا۔ منظم انداز میں نکالی گئی خواتین کی خاموش احتجاجی ریلی کے ذریعے مظاہرین نے حکومت کو یہ پیغام دینے کی کوشش کی کہ شریعت میں مداخلت کسی بھی صورت میں برداشت نہیں کی جائے گی۔ ریلی کے اقدام پر تحصیلدار کو ایک میمورینڈم بھی پیش کیا گیا۔ حکومت جو دعویٰ کر رہی ہے کہ اسلامی شریعت جو ہے مسلمان عورت پر ظلم و ستم کرتی ہے اور اس میں وہ اسلامی شریعت میں عورت مظلوم ہے، تو ایسا ہرگز ہرگز نہیں ہے۔ اسلامی شریعت عورت کا جو تحفظ فراہم کرتی ہے، جو اسے پروٹیکشن دیتی ہے، وہ اس دنیا کا کوئی بھی قانون اسے نہیں دیتا۔ اور ہر مسلم عورت کے دل کی آواز یہی ہے کہ ہم اب اسلامی شریعت میں کسی بھی قسم کی تبدیلی ہرگز ہرگز برداشت نہیں کریں گی۔ یہ حکومت جو ہے تین طلاق بل نافذ کر کے شریعت میں مداخلت کر رہی ہے۔ ہم مسلم خواتین ہیں اور شریعت ہم کو منظور ہے اور کوئی ظلم اسلام میں مسلم خواتین پر نہیں ہے، لیکن حکومت کیا ہے مسلم خواتین کی ہمدردی کا ڈھونگ رچا کر شریعت میں مداخلت کر رہی ہے۔